वेलकम बैक नाज़रीन, जियो न्यूज़ पे आप देख रहे हैं द ग्रेट डिबेट। पाकिस्तान की जो माशी सूरत हाल है उसमें डायरेक्शन इस वक्त नज़र नहीं आ रही, कैसे इससे हम बाहर निकल सकते हैं, क्या रिफॉर्म्स करने की ज़रूरत है। आज के प्रोग्राम का जो दूसरा सवाल है वो ये है कि हर शोबे को टैक्स नेट में कैसे लेकर आएँ और ये कैसे मुमकिन बनाए कि तमाम जो आमदनी है, चाहे वो किसी भी आप शोबे से ले रहे हो, उस पर बराबर का टैक्स हो। बिकॉज यहाँ पे हम देखते हैं कई सेक्टर जो है वो टैक्स नेट में नहीं आते। ये भी देखा जाता है कि अगर कोई सैलरी क्लास है, मिसाल के तौर पे उसकी 1.5-2 लाख तनख्वाह है तो वो ज़्यादा टैक्स दे रहा होता है, लेकिन यही इनकम आपकी किसी कारोबार से होती है तो शायद वहाँ पे आप पे उतना टैक्स नहीं लगता। तो ये अनॉमलीज को कैसे दूर किया जाए, एक बड़ा इंपॉर्टेंट नंबर है हमारे सामने, वो मैं चाहूँगा कि पहले शेयर करूँ फिर इस पर सवाल पे आ जाएँ कि इस वक्त हम देख रहे हैं कि जो कंट्रीब्यूशन जीडीपी में होलसेल और रिटेल सेक्टर की वो तकरीबन 20% है और एग्रीकल्चर सेक्टर की भी कंट्रीब्यूशन तकरीबन 20% है। बट इन 40% तकरीबन कंट्रीब्यूशन है दो सेक्टर्स की जीडीपी में, बट यहाँ से जो टैक्स इकट्ठा होता है वो सिर्फ 2% का है। और ऑब्वियसली इस तरह तो नहीं चल सकता मामला कि इंडस्ट्री जो है वो अगर 25% कंट्रीब्यूट कर रही है तो 40% टैक्स दे रही है, या फिर जो सर्विसेज सेक्टर है वो भी 40 से 50% टैक्स दे रहा हो। तोला साहब, मैं चाहूँगा इस हवाले से भी बात करें कि इसको कैसे पॉसिबल बनाएं। बजट भी आने वाला है और क्विकली आप शायद रिस्पॉन्ड करना चाह रहे थे पिछले जो क्वेश्चन। मैं पहले तो पिछले अगर आप मुझे क्विकली 2 मिनट क्विकली दे दें। देखिए, जहाँ तक एक्सपोर्ट का ताल्लुक था और जो हम बात करते हैं डेट का, आपका डेट $100 बिलियन से ऊपर नहीं है। आपके एसेट दुनिया में भी देखी जाती है तो सिक्योरिटाइजेशन देखी जाती है, मोर देन 2 ट्रिलियन आपके एसेट्स भी पड़े हुए हैं डॉलर टर्म्स में। तो ये मत समझिएगा कि कोई पाकिस्तान इज नॉट अ सॉल्वेंट कंट्री। पाकिस्तान इज अ सॉल्वेंट कंट्री अल्हम्दुलिल्लाह, और ये कभी डिफॉल्ट नहीं है। ये कलडार साहब ने भी कहा है, क्या इस तरीके से देखा जाता है कि आपकी रीपेमेंट कैपेसिटीज ये देखी जाती है कि आपके पास एसेट्स कितने पड़े हुए हैं? बहुत एसेट्स हैं, अल्लाह का शुक्र है, और इंशाल्लाह कोई ऐसी चीज तो दुनिया में यील्ड क्यों बढ़ रही है बॉन्ड की? नहीं नजर आ रहा। देखिए, वो तो दुनिया में जैसे मोहम्मद अली साहब ने भी कहा इसमें भी आते हैं, वो आपके एसओईज में आएंगे ना जब, तो हम आपको जवाब दे देंगे। देखिए, आपके पास दुनिया में यील्ड बढ़ी है। आप देखिए हर दूसरे क्वार्टर पे आपको नजर आ रहा होता है कि जी एफडी फेडरल रिजर्व्स में भी उन्होंने भी बढ़ानी शुरू की है, यूएस में, यूके में, पूरी दुनिया में बढ़ी। ऐसी बात नहीं, मैं आपको पूरा चार्ट दे सकता हूँ। बट व्हाट आई एम सेइंग कि सॉल्वेंसी और एसेट सेविंग वो अलग बात है, उस पर भी हम आते हैं। दूसरी तरफ जहाँ पर एक्सपोर्ट की बात है, तो मैं आरिफ भाई ने जैसे कहा कि एक्सपोर्ट का एक को रिलेशन है। आपकी 60% ऑलमोस्ट टेक्सटाइल की एक्सपोर्ट है। लास्ट ईयर आपका $1 पर पाउंड था, जो आपका अमेरिकन कॉटन को मैं अगर बना लूँ तो आपकी 31 बिलियन की थी, और इससे पहले अगर 80 सेंट था तो 26 बिलियन थी। तो वो कोरिलेट कर रहा है डायरेक्टली एक दूसरे को। और अली साहब की बात से मैं इत्तेफाक करता हूँ कि आप अगर सब्सिडी उड़ानी है तो सबकी सब्सिडी उड़ा दें। हाँ, ये जो भी स्टडी हो रही है, एक आपने देखा होगा कि ख्वाजा आसिफ साहब एक कमेटी को हेड कर रहे हैं, और उसमें ये स्टडी हो रही है कि डायरेक्ट सब्सिडी दे के जो प्रोटेक्टेड बैंड ऑफ कस्टमर है उसको हम किस तरीके से लेके जाएं। बॉस ने अभी हसनैन साहब ने ये जो कहा कि जो सीपैक के आए थे, तो सीपैक में मेरा ख्याल है रंबा साहब भी होंगे, गयास भी रहे। सीपैक के जो भी प्रोजेक्ट थे या तो इंफ्रास्ट्रक्चर रिलेटेड थे या मैन्युफैक्चरिंग रिलेटेड थे। कोई भी ऐसा नहीं था कि जहाँ पर हमें, और ये सारे वो थे जहाँ पर थरकोल है, अगर तो थरकोल के लोकल डेवलपमेंट पे था जो एक्सपोर्ट सब्स्टिट्यूशन के लिए, इंपोर्ट सब्स्टिट्यूशन के लिए हमने इस्तेमाल करना था। तो कोई ऐसी चीज नहीं थी कि जिसमें नहीं थी। और आपको मैं ये बात बता क्विकली अगर सवाल नंबर 2 पे चले जाए, वरना उसके लिए टाइम गिव मी 1 मिनट। एक जो कहते हैं ना, जो हमारा एक मिसनॉमर है, जो सीपैक के दौरान मैं एक उसमें मीटिंग में इन्वॉल्व रहा हूँ, आपकी आज प्रोजेक्टेड जो जीडीपी होती है, ग्रोथ इन जीडीपी होती है, वो 9.23% होती है आज 2025 में। कोविड का मैं निकाल भी दूं 6.5-7 थी, जो कि आपकी रीजन में टॉप। मैं डिबेट नहीं जा रहा, बड़ा क्वेश्चनेबल है। 2018 में जब आपका $20 बिलियन का करंट अकाउंट डेफिसिट हो तो अगले साल 6% की ग्रोथ सस्टेन करना मुमकिन नहीं होता। ये बड़ी सर वो इन्वेस्टमेंट आ रही थी, ऐसा नहीं था कि रुकी हुई थी। मैं चाहूंगा चले आगे सर, टैक्स पे हवाले से क्विकली आप पहले कमेंट करते फिर दूसरों से ले लो। टैक्स का देखें, वो रसल लॉन्ग की मुझे वो कोट याद आता है, डोंट टैक्स मी, डोंट टैक्स यू, टैक्स द पर्सन बिहाइंड द ट्री। तो दिस इज अ कंप्लीट, ये सोसाइटी का एक कल्चरल एक इशू है। अभी रिफॉर्म एंड रिसोर्स मोबिलाइजेशन कमेटी हमारी कमीशन बनी, एक बहुत ही कॉन्फिडेंशियल रिपोर्ट हमने शेयर की फाइनेंस मिनिस्टर साहब से, और किसी के पास नहीं थी। सही। अब समहाउ आई डोंट नो, कुछ जाहिर बात है वो फिर आगे जाती है इवैल्यूएशन के लिए, तो वो आ गई मीडिया में। जब वो मीडिया में आई तो अल्हम्दुलिल्लाह फिर हर किसी ने अपना गिनी पिक किया कि जी ये मुझ पे टैक्स ना लगे, बाकी जिस पे लगाना है आप लगा दें। इस रिपोर्ट के अंदर हमने एक चीज़ को फोकस किया है,
آپ نے جو بتایا کہ جی کہ ایکویٹی ان ٹیکسیشن جو آپ بات کر رہے ہیں وچ از کینن آف ٹیکسیشن جو کہ ہونی چاہیے. سب سے پہلا آپ نے یہ کہا کہ ہول سیلر ریٹیلر نہیں دیتے. دیکھیں ہول سیلر ریٹیلر ہم یہ جو کمپیئر کرتے ہیں نا کہ دے آر 20% آف سے جی ڈی پی, تو اٹ از 20% آف دا ٹوٹل ویلیو. اس میں انکلوڈنگ مینوفیکچرنگ بھی آتی ہے. اٹ از ناٹ دیٹ کہ وہ الون ہے, ریٹیلر بھی اسی بینڈ میں آتے ہیں. صحیح, اگر امپورٹ کر رہے ہوں گے ٹھیک ہے سر. تو اگر میں اوپر جو ٹیکس دیتا ہوں, جو ہمارے پی بی سی کی رپورٹ اسی کو میں نے ہی لانچ کیا تھا اس رپورٹ کو, اور اسی وقت میں نے ان کو آئیڈینٹیفائی کر دیا تھا کہ اس رپورٹ میں کافی مسٹیکس ہیں, آپ کو ٹھیک کرنی پڑیں گی. تو اٹ از ناٹ ٹرو. جو پکچر دی گئی ہے, میں اس پہ میں ڈیبیٹ نہیں کرنا چاہ رہا کہ کم دے رہے ہیں, بالکل کم دے رہے ہیں. یہ اپنے سیکٹر کا ایکویٹیبل ٹیکس نہیں دے رہے. ایگریکلچرسٹ بالکل نہیں دے رہا. ہم نے اس میں ایک اسکیم بنائی کہ جی منیمم ایسٹ ٹیکس آپ دے دیں, جس میں ہر بندہ اپنے ٹیکس کے حساب سے, اپنی ایسٹس کے حساب سے مجھے ٹیکس دے دے. وہ بھی میرا خیال ہے اس میں بھی آپ کو پتا ہے بڑی ریزسٹنس آتی ہے ریلیونٹ کارنر سے. تو ان مائی ہمبل ویو آپ کا جو ٹیکس پوٹینشیل ہے, جو میں سمجھتا ہوں دیٹ از مور دین 12 ٹریلین, اور آپ کلیکٹ کر رہے ہیں 9 ٹریلین, وہ بھی بڑی مشکلوں سے کریں گے. 20 ٹریلین ہے, 12 ٹریلین. 12 ٹریلین, ٹھیک ہے, ٹھیک ہے, صحیح. علی حسین صاحب, کیونکہ اس سال جو ہمارے پاس فسکل سپیس ہے نہ ہونے کے برابر ہے, جو ٹارگٹ رکھا جائے گا 9,200 ارب روپے کا ہے ٹیکس کا, 7,000 یا 7,500 تقریباً تو آپ کی ڈیٹ سروسنگ میں چلے جائیں گے, انٹرسٹ پیمنٹ میں, تو بچا کیا پیچھے. اور پھر آپ اوبیسلی ڈویژن پول میں جائیں گے, پروونسز کو بانٹیں گے, ڈیفینس بجٹ ہے, ہاں تو چلا ہی جائے گا. تو کیا کریں؟ اور یہ ہم دیکھ رہے ہیں نا, ایگریکلچر سیکٹر انکم ہے, وہاں پہ ٹیکس نہیں ہے. ریٹیل سیکٹر میں لاسٹ ایئر 3,000 روپے فکس ٹیکس لگایا, وہ بھی واپس لینا پڑا حکومت کو. دیکھیے یہ بڑی سمپل کیلکولیشنز ہیں. اگر آپ نے بات کی کچھ ریٹیلرز اور ایگریکلچر کی, ایگریکلچر از اباؤٹ 20% آف جی ڈی پی, اور ٹیکسیشن کا شیئر اس کا 1% سے کم ہے. اسی طرح سروسز جو ہے وہ تقریباً 60% کے قریب ہے, اور اس کا ٹیکس میں شیئر 30% ہے. انڈسٹری ہماری بہت گری ہے ان دا لاسٹ, جو دا ڈیٹا شوز کہ 1990s آنورڈز مینوفیکچرنگ گری ہے, اور اس کو روکنے کے لیے پھر ہم بہت پن پوائنٹڈ قسم کی سبسڈیز, جو طبع صاحب جو رینٹ سیکنگ کا جو انہوں نے اشارہ کیا, وہ اس لیے تھا کیونکہ جب آپ اسپیشل بینیفٹس دیتے ہیں تو اسپیشل انٹرسٹ کریٹ ہوتا ہے. وہ اینڈ اٹس ویری سمپل, رائٹ. سو پروفیشنلز کی انہوں نے بات کی, اس پہ ہم واپس آ سکتے ہیں. پاکستان میں IITs نہیں ہیں انفارچونیٹلی جو یہاں سے پیداوار کریٹ ہو, CEOs کی, اللہ کرے کسی دن ہو جائیں. اگر میرے نزدیک انڈسٹریز کو جو ان کا شیئر ہے جی ڈی پی میں اس کے قریب لے آئیں ان ٹرمز آف ٹیکسیشن, تو ان کے, اور ایک جو براڈ پرنسپل ہے بالکل ہر بیسک کتاب میں اکنامکس کے لکھا ہوا ہے کہ آپ ٹیکسیشن جتنا یونیفارم کر سکتے ہیں اتنا کریں, ہر آدمی جانتا ہے. ہمارا ایشو مینلی ہے امپلیمنٹیشن کا. میں خود ایسی گورنمنٹ کی میٹنگس میں بیٹھا ہوں جہاں ڈسکشن ہوئی ہے کہ ایگریکلچر پہ ٹیکس لگانے کہ نہیں, اور وہاں امیڈیٹلی پولیٹیکل انٹرسٹ کریٹ ہو جاتا ہے یا ابھر کے آتا ہے کہ جو کہتا ہے کہ نہیں ابھی رہنے دیں, کرنا ہے لیکن ابھی رہنے دیں. ریئل اسٹیٹ کے اوپر کس کے سیاسی مفادات ہیں, کیوں نہیں ٹیکس لگ سکتا, فرٹیلائزر کے اوپر کیوں نہیں لگ سکتا, دس از اوپن فار ڈیبیٹ. دا تھنگ از کہ اگر آپ نے اکانومی کو الٹیمیٹلی آپ نے چلانا ہے, ریسورس ایلوکیشن کو ایفیشینٹ بنانا ہے, جس کا مطلب یہ ہے کہ انویسٹر یہ نہ دیکھے کہ گورنمنٹ کی پالیسی ایسی کیسی ہے جس سے میرے پیسے بنیں گے, یہ دیکھے کہ عالمی منڈی میں میں کیا بیچوں گا اور اس سے میرا منافع کیا ہوگا. سو ہمارے ٹیکسیشن کے بہت سمپل پرابلمز ہیں جو کہ ڈیکیڈ سے ہیں, کیونکہ وہ پولیٹیکلی جو اثر رسوخ رکھنے والے لوگوں کے انٹرسٹ کے خلاف ہیں. اس کا سمپلی امپلیمنٹیشن سے واسطہ ہے, نہ کہ نئی پالیسی سے. اور میں ود رسپیکٹ تولا صاحب کی اس رپورٹ سے اختلاف اس لیے کرتا ہوں کہ جب آپ اکنامک پلانز بنا رہے ہیں تو پوری معیشت کے لیے بنا رہے ہیں. دے شوڈ ناٹ بی ویری ہڈن اور اوپیک. ان کو عوام کے سامنے رکھ کر ڈسکشن کانفیڈینشیل نہیں ہونا چاہیے, ڈسکشن ہونی چاہیے, نہ کہ یہ کہ بجٹ سے 4 دن پہلے کانفیڈینشیلٹی ہو. اس میں ریونیو میجر تھے, ٹھیک ہے نہیں کر سکتے تھے, جو فائنل رپورٹ آئی ہم بات کریں. بالکل ٹھیک ہے. لاسٹ چیز یہ, اور یہ چیزیں پہلے ڈسکس ہونی چاہیے, نہ کہ بجٹ سے بالکل 2 ہفتے پہلے. لاسٹ چیز یہ ہے کہ سی پیک کے اندر PMLN حکومت کی آفیشیل پروجیکشن تھی 2017 کی کہ 2020 تک 1/3 آف چائنیز ٹریڈ ول پاس تھرو سی پیک. اب اس کے اوپر کیا اس کی ریزنز تھی, کیا نہیں تھی. ایک سمپل الٹیمیٹ فارمولا اکانومی کا یہ ہے کہ آپ پالیسیز بنائیں 5-7 سال کی, اور اس کے اوپر بعد میں ریویو ہو کہ ابھی آپ جا کے دیکھ سکتے ہیں کس نے 5 سال پہلے کیا کہا تھا اور ہم کس دن پہ جا رہے ہیں.
صحیح. تو طبع صاحب اس میں ایک ایشو یہ آتا ہے اور ہم دیکھتے ہیں ہر بجٹ سے پہلے مختلف انڈسٹریز جاتی ہیں نیگوشیٹ کرنے کے لیے فائنانس منسٹری سے. ان کا آرگیومنٹ یہ ہے کہ انڈسٹری پہلے ٹیکس دے رہی ہے, سروسز سیکٹر پہلے ٹیکس دے رہا ہے, ہم پہ ٹیکس نہ لگائیں, جو ٹیکس نیٹ میں نہیں ہے ان کو لے کر آئیں. اب یہ ایک آرگیومنٹ ہے کہ جو انڈسٹری کا جتنا سائز ہے اتنا ٹیکس وہ دیں, لیکن یہ دوسرے بھی جو شعبے ہیں دوسرے سیکٹرز ہیں ان کو کیسے اس میں انکلوڈ کریں؟ اس میں obviously پروونشل گورنمنٹ کا بڑا امپورٹنٹ رول ہوگا اگر آپ نے ریئل اسٹیٹ پہ ٹیکس لگانا ہے یا ایگریکلچر پہ ٹیکس لگانا ہے. شہزاد دیکھیں, ہم بات کرتے ہیں کہ جی ڈی پی ٹرم سے پاکستان کی اکانومی جو 325 بلین کی ہے, اور اگر 10% ٹیکس کلیکٹ کریں تو وہ تقریباً 9 ٹریلین بن جاتا ہے, 9% رفلی, اب تو اس سے بھی شاید کم ہو جائے. ہاں جی. ہم پھر کہتے ہیں کہ پاکستان کی جو پیرل اکانومی ہے, مطلب ہر آدمی کا ایک ایسٹیمیٹ ہے, کسی کے پاس کوئی ایکوریٹ نمبر نہیں ہے میرے خیال میں, وہ 50% سے لے کے 100% کی باتیں ہو رہی ہوتی ہیں. اگر وہ بھی ہم شامل کر لیں نا, اس کو بتائیے کہ آپ کو ٹیکس جی ڈی پی جو ہے وہ میرے خیال میں 5% بھی نہیں ہے. اگر آپ پیرل اکانومی کو آپ جمع کر لیں اپنی آفیشیل اکانومی میں, اس کے بعد آپ 9 ٹریلین کا اگر آپ, وہ بالکل ہی ٹیکس نیٹ میں ہی نہیں ہے, تو میرے خیال میں پاکستان میں جو سب سے بڑا جو فلو ہے نا کہ ہم اتنی ہائر ٹیکسیشن کی طرف چلے جاتے ہیں کہ لوگ اس کو اوائڈ کرتے ہیں. دنیا میں تھیوریز ہیں کہ آپ لو ٹیکسیشن رکھیں بٹ براڈ بیسڈ آپ رکھیں. آپ نے بات کی 18 امینڈمنٹ کے بعد بہت سارے جو ٹیکسیشن کے جو سبجیکٹس ہیں وہ پروونشل گورنمنٹ کے پاس ہیں. سروس سیکٹر ہیں جس میں کیٹرنگ, آپ کے پروفیشنلز ہیں, آپ کے سلونز ہیں, بہت ساری سروسز ہیں جو ٹیکس نیٹ میں ہے ہی نہیں, مطلب نا. اور اگر آپ 17% اس پہ ٹیکس رکھیں گے اور پھر اس پہ آپ کہیں گے کہ ان کو آپ انکم ٹیکس بھی دیں, تو کوئی بھی آدمی ڈاکیومنٹیشن کی طرف نہیں جائے گا. نمبر 2, ایک ٹرسٹ ڈیفیسٹ ہے. گورنمنٹ کمٹ کچھ اور کرتی ہے, جب ٹیکس ٹارگیٹ پورا نہیں ہوتا تو وہ ساری کمٹمنٹس وہ بھول جاتی ہیں اور وہ نئی ٹیکسیشن کی طرف آ جاتی ہیں. میں ایک ایگزامپل دینا چاہتا ہوں کہ جب باہر کی جب ایسٹس کی جب یہ ڈکلیریشن ہوئی تھی, انہوں نے کمٹ کیا تھا کہ جو انکم ہے آپ اس پہ کمائیں گے اس پہ 15% ٹیکس دیں گے, اس کے علاوہ کوئی بھی نیا آپ پہ ٹیکس نہیں لگے گا. پچھلی بجٹ میں انہوں نے CVT لگا دیا 1%. تو جو کمٹمنٹ جس کی وجہ سے لوگ ٹیکس ریٹ میں نہیں آتے, ان کو یہ پتا کہ ایون اگر آج آپ لو بیس بھی رکھیں گے نا, لوگوں کا اتنا بڑا ٹرسٹ ڈیفیسٹ ہے کہ آج آپ لے آئیں گے ان کو ٹیکس نیٹ میں, کل وہ آپ ان کو کہیں گے کہ اب آپ 5 نہیں, آپ 10% یا 15% آپ ٹیکس دیں. تو سب سے پہلے تو گورنمنٹ کو کرنا چاہیے کہ لوگوں کو کہیں اور ان کی اپنی کمٹمنٹ ہو جو کہ آنریبل کمٹمنٹ ہو, کہ جو وہ کہیں اور سبسیکوئنٹلی جو بھی گورنمنٹ ان پاور ہو وہ اس کو وہ کرے, تاکہ ڈاکیومنٹیشن کا خوف نہ ہو کہ بعد میں ٹارگٹ کیا جائے گا. دیکھیں, اب میں نے آپ کو کہا کہ پاکستان کے اندر اتنا بڑا سروس سیکٹر ہے, میرے خیال 30-40% آئی تھنک جی ڈی پی کا تقریباً کنٹریبیوشن جو میرے خیال سروس سیکٹر ہے 40. اچھا, اس کے آپ کو میں ایگزامپل دیتا ہوں کہ جب کووڈ پیریڈ تھا اور پاکستان میں بہت ساری سروسز بند ہو گئی تھی, خاص طور پر یہ جتنے بھی ہیں, تو اس وقت کوئی ٹیکس کلیکشن میں بہت زیادہ ڈکلائن نہیں آیا تھا سروس سیکٹر سے, وہ مینوفیکچرنگ کی وجہ سے. اس کا مطلب یہ کہ وہ ٹیکس ریٹ میں ہے ہی نہیں. اگر آپ 5% ٹیکس کر دیں جس میں 3% سیل ٹیکس اور 2% ود ہولڈنگ, فل اینڈ فائنل. ایک آدمی کی دکان ہے جو وہ چاہے وہ سلون ہے جو بھی ہے, مطلب میں کہہ رہا ہوں کہ مطلب اتنے سارے کراچی میں کہہ رہا ہوں کوئی ہزاروں بیوٹی سلونز ہیں, اگر وہ ریونیو میں 5% ہے فل اینڈ فائنل سیل ٹیکس ملا کے, تو لوگ ٹیکس ریٹ میں آنے کے لیے تیار بھی ہو جائیں گے. پھر جو آدمی رسید لیتا ہے ان سے, جیسے میں اگر جاتا ہوں میں ان سے رسید لیتا ہوں, تو اس کا 1% ان کو بھی آپ اس میں ایڈجسٹمنٹ دے دیں اپنے ٹیکس نیٹ کے اندر, تاکہ لوگ آئیں ٹیکس نیٹ کے اندر. دوسرا جو پرابلم ہے کہ ایگریکلچر پہ ٹیکس بھلے نہ ہو, بٹ جو مڈل مین ہے جو فارم سے لے کے جو مارکیٹ تک جو پیسے کما رہے ہیں, جو ہول سیلرز ہیں, ان کو اپنی ٹیکس آتے ہیں. ایگریکلچر کو ہمیں پروٹیکٹ کرنا چاہیے, اور ہماری ضرورت بھی ہے کہ ہماری اپنی فوڈ سیکورٹی اور اپنی آؤٹ پٹ جو بڑھتی رہے. تو بھلے اگر آپ نے ایکسیپشنلی ان کو آپ نے نہیں بھی لانا ٹیکس ریٹ میں, بٹ جو مڈل مینز ہیں ان کو آپ ڈیفینیٹلی ٹیکس ریٹ میں لے کر آئیں. بٹ براڈ بیس جب تک آپ ٹیکس پہ نہیں آئیں گے, اور پاکستان کا پوٹینشیل میرے خیال میں خود اس دن میں نے اپنا فائنانس منسٹر صاحب کہ پاکستان کین ایزیلی کریکٹ 50 بلین اف دیر از اے ول اینڈ دیر از ایڈمنسٹریٹو پراپر پالیسی, اور کوئی ہراسمنٹ نہیں ہونی چاہیے, کوئی بلیک میلنگ نہیں ہونی چاہیے. تو ڈیفینیٹلی آہستہ آہستہ یہ ٹیکس نیٹ بڑھ سکتا ہے. ایک عرصے سے سہیل صاحب یہ تمام باتیں جو اس وقت ہو رہی ہیں کہ کس کس سیکٹر کو آپ نے ٹیکس نیٹ میں لانا ہے, یہ ہو رہی ہیں, لیکن وہی ایشوز آتے ہیں کہ ٹرسٹ نہیں ہے حکومت کے ساتھ, FBR کے ساتھ, ڈاکیومنٹیشن سے لوگ گھبرا رہے ہیں, پھر یہی جو ٹیکس ایگزمپشنز مانگی جاتی ہیں. مطلب اب تو ٹائم ہمارے پاس ہے ہی نہیں نا, اسپیس ہی نہیں ہمارے پاس, 9000 ارب اکٹھا کر کے بھی ہم کچھ نہیں کر پائیں گے. لیکن شہزاد, یہ اگر کوئی کہتا ہے کہ پاکستان میں ٹیکس زیادہ ہے یا مجھ پر ٹیکس زیادہ ہے, تو آئی تھنک وہ مس اسٹیٹمنٹ ہے. لیکن یہ پک اینڈ چوز تو ہم کر سکتے ہیں کہ 200 ممالک میں سے 6 ممالک ہم نے لے لیے جس میں 15% ہے, اور ہم کہہ رہے ہیں. لیکن پاکستانی قوم بذات خود ٹیکس نہیں دینا چاہتی. ٹرسٹ آ بھی جائے, لیکن یہ علی ٹبا ہمارے عادت ہی نہیں ہے. میں آپ کو بتاؤں, یہ مسلم لیگ کی گورنمنٹ نے 98 میں آزمایا تھا, جب ان کو 2/3 میجورٹی ملی تھی. ایک بہت فیل گڈ فیکٹر تھا, ٹھیک ہے.
جو علی جو کہہ رہے ہیں اس سے مختلف ہے. انہوں نے ٹیکس کم کر دیے تھے, GST کم کر دی تھی, فسکل ڈیفیسٹ بڑھ گیا. تو یہ کہنا کہ ہم ٹیکس کم کر دیں اور ٹرسٹ ڈیفیسٹ ہٹا دیں تو ٹیکس بڑھ جائے گا, یہ ٹرائیڈ ٹیسٹڈ اینڈ فیلڈ ہے, نمبر 1. نمبر 2 دیکھیں اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ ایگریکلچر پہ ٹیکس ہونا چاہیے, ریئل اسٹیٹ پہ ٹیکس ہونا چاہیے, ہول سیل پہ. مگر یہ جو آپ نے جو اعداد و شمار بھیجے ہیں یہ PBC کے ہیں, آپ کو پتہ ہے PBC کیا ہے, ان کا ویو جتنا بھی بہت ہی اچھا ہوتا ہے بٹ وہ انڈیپینڈنٹ نہیں ہو سکتا ہے. تو میں اشفاق صاحب کی بہت ساری بات سے اختلاف کرتا ہوں, مگر اس بات سے سپورٹ کرتا ہوں کہ یہ جو اسٹیٹسٹکس ہیں نا اس کو آن فیس آف اٹ نہیں دیکھنا چاہیے. میرے خیال میں جو ملک کی حالات ہیں, جو GDP ٹو ٹیکس ٹو GDP ریشو ہے, اس میں مجھے یہ آرگیو نہیں کرنا چاہیے کہ چونکہ ہول سیلر نہیں دے رہا تو میں بھی اپنا ٹیکس نہیں دوں گا. مجھے اپنا ٹیکس بھی دینا ہے اور زیادہ بھی دینا ہے. لیکن آپ کو کیوں لگتا ہے کہ یہ نمبر مسلیڈنگ ہے؟ مثال کے طور پہ ہم یہ سنتے ہیں کہ 20-25 لاکھ اگر ریٹیلر ہول سیلرز بیٹھے ہوئے ہیں, نہیں میں یہ نہیں, ان کے اوپر تو کوئی ٹیکس ہی نہیں ہے, لے لیتے ہیں انکم ٹیکس لے لیتے ہیں. نہیں یہ کون سی دو چیزیں ہیں. ایک تو یہ صحیح کہہ رہے ہیں کہ وہ بھی ٹیکس دیتے ہیں, مگر یہ کہاں لکھا ہوا ہے کہ جس کا GDP میں جتنا شیئر ہوگا وہی ٹیکس دے گا؟ یہ کون سی اکانومسٹ نے کہا ہے, یہ کون سا PhD کی تھیسس ہے؟ یہ کہیں نہیں کہا, یہ ایک اندازہ ہے. ٹھیک ہے, آپ کا گھر ہے 500 گز کا, ان کا گھر ہے 500 گز کا, آپ کا گھر کوئی اور علاقے میں, ان کا گھر کوئی اور علاقے میں, تو کہاں لکھا ہوا ہے کہ all incomes should be equitably taxed? It has to be taxed. It has to be taxed. مگر یہ میرا بہانہ نہیں ہے کہ میں ٹیکس اس لیے چوری کروں گا چونکہ میرے سامنے جو ریٹیلر ہے وہ ٹیکس نہیں دیتا. یہ کہیں کا انصاف نہیں ہے, نمبر 1. نمبر 2, جس حالات سے ملک گزر رہا ہے اس میں تو میرا فرض ہے کہ اگر کوئی اور چوری کر رہا ہے تو مجھے چوری بھی نہیں کرنی اور مجھے ٹیکس بھی دینا اور زیادہ بھی دینا ہے. اور میں آپ کو بتا دوں, یہاں علی نے کہا کہ مدر آف آل ایولز ہے کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ. سب گرینڈ مدر آف آل ایولز ہے فسکل ڈیفیسٹ. جو پاکستان کا جو ایشو ہے نا آج 6 سال سے پچھلے ہم 6 سے 8% کا فسکل ڈیفیسٹ کر رہے ہیں. یہ آپ کو کوئی دنیا میں 10-12 ملک سے سال بھی ایبسولوٹ ٹرمز میں 7-8 ہزار ارب کے آس پاس نہیں ملے گا. اور میرے خیال میں جو حالات ہیں اس میں جو ٹیکس دے رہا ہے اس کو زیادہ ٹیکس دینا پڑے گا, خرچے کم کرنے پڑیں گے. اور سب سے بڑا یہ ہے کہ ابھی آپ نے جو انٹروڈکشن میں کہا تھا کہ 7,500 ارب روپے کا انٹرسٹ انکم حکومت بجٹ کر رہی ہے, تو اگر حکومت 10% ایٹ سورس کوئی لیوی لگا دے تو 750 ارب یہاں سے آ سکتے ہیں. یہ نہیں ہو سکتا کہ ملک کرائسس میں ہے مگر جس کے پاس پیسہ ہے وہ 22% بیٹھ کے کمائے. یہ بھی انصاف کا تقاضا نہیں ہے. میرے خیال میں حکومت کو یہ بھی سوچنا چاہیے کہ ون ٹائمر اس طرح کی لیوی لگائے تاکہ وہ لوگ جو کما رہے ہیں کرائسس میں کم از کم وہ ملک میں جب کرائسس ہے تو کچھ تو کنٹریبیوٹ کریں. جہاں پہ ون آف ان کی انکم ابنارمل انکم آ رہی ہے تو اس پہ آپ کو لگتا ہے کہ بیکاز انٹرسٹ ریٹ کی طرف آپ اشارہ کریں. آج جس کے پاس کروڑ روپے ہے اس کو تو کچھ کام کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے نا. اس کے بعد 2.5 لاکھ اگر کوئی انڈسٹری اس سال پچھلے 1 سال میں اس کو بینیفٹ ہوا ہے ڈی ویلیوشن سے, آل آف سڈن 100 روپے اگر ہم نے ایبسولوٹ ٹرمز میں کھوئے تو وہاں پہ بھی آپ سمجھتے ہیں کہ ان کو ٹیکس پہ آنا چاہیے. ریاض صاحب پہلے ذرا کامنٹ کر دیں. دیکھیں جی, اس پہ ایک تو سب سے پہلی بات یہ کہ میں ریپیٹ نہیں کروں گا جو باتیں آلریڈی ہو چکی ہیں کہ ہمیں ٹیکس ٹو GDP ریشو اپنا بڑھانا ہے, بٹ یہ ہوگا انفورسمنٹ کے ساتھ. دنیا میں کئی ایگزامپلز ملتے ہیں آپ کو کہ جہاں پہ لوگ یہ نہیں دیکھتے کہ جی ان کی حکومت اگر اچھی طرح پیسے خرچ کر رہی ہے تو وہ بڑی خوشی سے جا کے خوشی سے کوئی ٹیکس نہیں دیتا. ٹیکس دیا جاتا ہے انفورسمنٹ کے بنا پہ. ٹیکس دیا جاتا ہے کہ اگر وہ ٹیکس نہیں دیں گے تو جیل جائیں گے. امریکہ میں ایک بڑی بہت فیمس کہاوت ہے, میں شاید مجھے کہنی نہیں چاہیے, بٹ یو مے گیٹ اوے ود مرڈر بٹ یو ول ناٹ گیٹ اوے اف یو ڈونٹ پے یور ٹیکسز. تو دوسری چیز یہ کہ اب یہ کس طرح کیا جائے. دیکھیں اس میں جو کی ہے وہ آپ نے کرنا ہے اپنی اکانومی کو ڈاکیومنٹ. آپ کے پاس ٹیکنالوجی انفراسٹرکچر موجود اب ہیں جو کہ یہ انیبل کر سکیں. نادرا کا سسٹم بہت افیکٹو ہے. سنتے ہوئے آ رہے ہیں آپ کا ٹیلیفون ریکارڈ, آپ کا ٹریول ریکارڈ, بہت ساری شہزاد اٹ کمز ڈاؤن ٹو پولیٹیکل ول. دین دیکھیں اگر آپ کے پاس ٹیکنالوجی انفراسٹرکچر موجود ہے, اگر آپ کے پاس ٹیکس ریونیو میں کمی موجود ہے تو پھر کیا چیز آپ کو روک رہی ہے؟ بینیفٹ جو آپ کو دکھانا چاہیے لوگوں کو ڈاکیومنٹیشن کا وہ یہ ہے. ہم فائنینشیل انکلوژن کی بات کرتے ہیں, ہم یہ بات کرتے ہیں کہ جی بینک SME سیکٹر کو, انڈیویجولز کو کیوں پیسہ لینڈ نہیں کرتے. وہ اس لیے نہیں لینڈ کرتے کیونکہ اب ریسنٹلی ایک کانفرنس کے اندر اورنگزیب صاحب نے بھی یہ کہا تھا کہ جی ہمارے ہاں SMEs کے اندر جو ٹریڈیشن ہے کہ ہم کولیٹرل بیس لینڈنگ کرتے ہیں. وہ کیش فلو بیس لینڈنگ کس طرح ہوگی؟ وہ تب ہوگی جب آپ کی ٹرانزیکشنز ڈاکیومنٹ ہوں گی, ٹرانزیکشن ہسٹری ہوگی, اس ٹرانزیکشن ہسٹری کے اوپر بینکس لینڈ کریں گے. تو لوگوں کو یہ سمجھانے کی ضرورت ہے کہ ڈاکیومنٹیشن سے ٹیکس تو دینا پڑے گا لیکن ڈاکیومنٹیشن الاؤز them to become bigger, جو کہ انڈاکیومنٹڈ سیکٹر ایک حد تک بڑا ہوتا ہے اور اس کے بعد وہ نہیں بڑا ہوتا, اور نہ وہ خود بڑے ہوتے ہیں نہ ڈاکیومنٹڈ سیکٹر کو بڑے ہونے دیتے ہیں.
تو یہ ہمیں چیز مد نظر رکھنی بہت زیادہ ضروری ہے کہ ڈاکیومنٹیشن آف دا اکانومی از کی, not just for financial inclusion, for increasing of tax rates and everything. اور just on the 18th amendment, دیکھیں 18th amendment بہت اچھی ہے, اس کے اندر ہم نے اتھارٹی بھی دی ہے, اثاثے بھی پروونسز کو دیے, اس کے ساتھ ساتھ کچھ ذمہ داری بھی دینی چاہیے. آپ کے انرجی سیکٹر کے اندر انفورسمنٹ اور پولیس پروونشل گورنمنٹ کے پاس ہے, لیکن جب ڈسکوز لاسز کرتی ہیں تو وہ لاس فیڈرل گورنمنٹ اٹھاتی ہے. اگر این ایف سی ایوارڈ دوسرے دن ہم پروونسز کو ٹرانسفر کر دیتے ہیں تو کم از کم ایگریکلچر اور ریٹیل سیکٹر سے ٹیکس کلیکٹ کرنے کی ذمہ داری تو پراپرٹی ٹیکس ہو, ایگریکلچر ہو, ریٹیل سروسز سیکٹر جیسے اوور آل اس کے اندر ایک پوری فیڈریشن کا ویو لینا ہوگا بنسبت اس کے کہ ہم صرف ایک اس کا مایوپک ویو لیں. عارف صاحب ایک تو اس پہ بھی ذرا ٹیکس پہ بھی کامنٹ کر دیجیے گا. دوسرا یہ سوال اب انکریزنگلی پوچھا جا رہا ہے, جب بھی انٹرسٹ ریٹ ملک میں بڑھتے ہیں پوچھا جاتا ہے کہ ہم نے 22% کر دیے تو کیا اس سے انفلیشن آپ کی کم ہوگی, کیا اتنی سیونگز ہوں گی کہ ہم انفلیشن کم کر سکیں؟ کیونکہ ایک پوائنٹ آف ویو یہ ہے کہ اس وقت جو آپ کو انفلیشن نظر آ رہی ہے وہ مینلی بیکاز آف ڈی ویلیویشن ہے, امپورٹ آپ کا بل بڑھتا جا رہا ہے ڈی ویلیویشن کی وجہ سے, نہ کہ صرف لیکویڈیٹی جو کہ مارکیٹ میں ہے. تو کتنا فائدہ ہوگا اس انٹرسٹ ریٹ کو بڑھا کر کہ ہم سیونگز کیا بڑھا لیں گے اس حد تک کہ لیکویڈیٹی کو ہم اسکویز کر سکیں, یا یہ کاؤنٹر پروڈکٹیو زیادہ ہے کیونکہ ہم دیکھ رہے ہیں گروتھ تو بالکل فلیٹ ہو چکی ہے؟ دونوں چیزوں کا جواب دیجیے گا. ٹیکس نیٹ کا تو جو آپ نے سوال کیا, پھر آپ نے جو اسٹیٹسٹکس دیے کہ ایگریکلچر جو ہے وہ جی ڈی پی کا اتنا حصہ ہے اور ٹریڈنگ ہمارا جو ہے وہ اتنا حصہ ہے, بٹ وہ صرف 2% دیتا ہے, تو ایگریکلچر پہ تو جو ہے وہ ٹیکس ہے نہیں, ٹھیک ہے نا. تو پہلے تو یہ پولیٹیکل ول چاہیے کہ وہاں ٹیکس نہیں ہے, انڈائریکٹ ٹیکسز ہوں گے, انکم پہ نہیں ہے. ہاں, ڈائریکٹ انکم پہ نہیں ہے. اور وہ جو آپ نے بھی کہا کہ بھئی جہاں بھی انکم ہے وہ ٹیکس ہونا چاہیے, تو وہ تو آئی تھنک پولیٹیکل ول کی بات ہے. اور وہ ایک دوسرے کے اوپر جو ہے وہ کہتے ہیں کہ یہ جو ہے پروونشل سبجیکٹ ہے اور وہ ادھر سے ادھر کرتے ہیں, تو اس میں آئی تھنک سنسیریٹی نہیں ہے. ٹریڈنگ کا سلسلہ جو ہے اس میں تو ٹیکس ہے, آئی تھنک اس کی انفورسمنٹ کا جو ہے وہ پرابلم ہے. اور انفورسمنٹ آپ نے لاسٹ ٹائم وہ مفتاح صاحب نے ٹرائی کیا تھا تو اوپر سے فون آ گیا کہ بھائی ان کو جو ہے ہٹاؤ, ختم کرو. تو پراپرٹی ٹیکس کے حوالے سے بات کریں, نہیں ریٹیل کے اوپر فون نہیں آیا تھا, ٹویٹ آیا تھا, ہاں جو بھی آیا تھا, لیکن یہ ہے کہ وہ میسج ان کو گیا اور 3000 بندے بنو آپ, یہ کیا کر رہے ہو. تو اس قسم کا اگر کوئی جو ہے وہ بیہیویئر ہوگا تو کیسے جو ہے وہ ہمارا ٹیکس نیٹ جو ہے وہ بڑھے گا. پراپرٹی پہ آئی تھنک یہ کہا گیا پراپرٹی پہ ٹیکس ہے, کون کہتا ہے کہ ٹیکس نہیں ہے؟ آپ کے ٹرانسفرز پہ ٹیکس ہے, کیپٹل گین پہ جو ہے وہ ٹیکس ہے, ہر جگہ ٹیکس ہے, اس کے ڈیولپمنٹ پہ جو ہے وہ ٹیکس ہے, ہر اسٹیج پہ جو ہے وہ ٹیکس ہے. لیکن وہاں اگین جو ہے وہ ڈاکیومنٹڈ اور انڈاکیومنٹڈ کا مسئلہ ہے. کیونکہ میں عارف صاحب ٹو انٹرپٹ, میں ایک رپورٹ پڑھا تھا مفاب کی, اس وقت جو ایسٹ کلاس میں پاکستان کی ویلتھ ہے, بینک ڈپازٹس آپ کے 22-23 ٹریلین کے ہیں اور ریئل اسٹیٹ میں 88 ٹریلین, یعنی کہ 4 گنا زیادہ انویسٹمنٹ اس وقت ریئل اسٹیٹ میں. سر وہ انفورسمنٹ کا ایشو ہے اور اس کے لیے آئی تھنک اسٹرکچر کی ضرورت ہے. یہ ریٹس جو ہے وہ ڈاکیومنٹڈ کو انشور کرتا ہے اور وہ زیادہ جو ہے وہ ٹیکس کنٹریبیوٹ کرتا ہے. اس کو ہم نے اشفاق تولا صاحب کو بھی اور فائنانس منسٹر کو بھی, سب کو ہم نے ڈیمونسٹریٹ کیا ہے کہ آپ ریٹ کے ذریعے جو ہے گورنمنٹ کو زیادہ ٹیکسز ملتے ہیں اور کنونشنل طریقے سے جو ہے وہ ٹیکس ہونے کے باوجود ٹیکس جو ہے وہ کم ملتا ہے, اس لیے کہ وہ ڈاکیومنٹڈ جو ہے وہ نہیں ہے. تو یہ آئی تھنک صرف پیورلی پولیٹیکل ول کی بات ہے, انفورسمنٹ کی بات ہے. یہ دو چیزیں جو ہیں کریں تو اس میں امپرومنٹ ڈیفینیٹلی آئے گی. دوسرا ایشو جو ہے وہ انٹرسٹ ریٹ پر جو ہے, آئی تھنک میں 2 چیزیں اکثر یہ کہتا ہوں کہ میں اگر پرائم منسٹر ہوتا تو میں گورنر اسٹیٹ بینک کے آفس میں بیٹھا رہتا, کیونکہ جو انفلیشن ہے وہ مینلی ڈی ویلیوشن کی وجہ سے ہے. روپے آپ دیکھیں نا, ہماری کموڈٹی پرائس سے ہم سپر سائیکل کی بات کر رہے تھے, وہ سب نیچے آ گئی ہیں, لیکن چونکہ ہمارا روپیہ ویک ہو گیا, ہمارے ہاں ہم دیکھ ہی نہیں رہے کہ کوئی ریلیف جو ہے وہ مل رہا ہو. تو وہ کیوں ہے؟ مینلی جو ہے وہ یہ کہ روپیہ ہمارا ویک ہو گیا اور انفلیشن جو ہے اس کی وجہ سے ہے, اور عوام کو جو تکلیف ہے, بڑی تکلیف وہ جو ہے وہ انفلیشن کی وجہ سے ہے. دوسرا جو ایشو ہے کہ بھئی انٹرسٹ ریٹ جو ہے اور یہ روپے کی ویلیو کو جو ہے وہ ڈیفینڈ کرنا بڑا ضروری ہے. ہمارے کہتے ہیں جانے دو, 300 جانے دو, 400 جانے دو, 500. عام آدمی جو ہے وہ نہیں
इसको सस्टेन कर सकेगा। एक लिमिट जो है होता है उसको मैनेज करना होता है। दूसरा जो इंटरेस्ट रेट है, इंटरेस्ट रेट को जो है सबसे बड़ा विक्टिम खुद गवर्नमेंट है। ये आप जो अभी बात आप कर रहे थे, नंबर्स जो है वो आप दे रहे थे कि इतना जो है जितनी भी इन्होंने एडिशनल रेवेन्यू जो है इकट्ठा किया इस साल, उससे ज़्यादा जो है वो डेट सर्विसिंग में खप गया। और ये भी अगर नहीं करेंगे इस दफ़ा भी तो ठीक है। और ये इंटरेस्ट रेट बढ़ाने से कोई महंगाई के ऊपर जो है किसी किस्म का कोई रिलीफ नहीं आता है। ये गलत जो है वो पाकिस्तान के लिए तो एटलीस्ट वो गलत थ्योरी जो है वो साबित हो। बिजनेसेस सब जो है वो सुकड़ रहे, अनसस्टेनेबल हो गया बिजनेसेस के लिए। उससे बेरोजगारी जो है वो बढ़ेगी और वो सोशल प्रॉब्लम्स और ज़्यादा बढ़ेंगे। तो गवर्नमेंट को ज़रूरत इस बात की है कि वो इंटरेस्ट रेट को नीचे लाने के लिए इकदाम करे और रुपए की वैल्यू को जो है वो डिफेंड करने के लिए इकदाम। ठीक, एक ब्रेक क्विकली लेते हैं, इसके बाद अपने बाकी पैनलिस्ट से भी बात करेंगे इसी मामले पर। स्टे विद अस। वेलकम बैक टू ग्रेट डिबेट। प्रोग्राम के इस हिस्से में हम बात कर रहे हैं कि टैक्स रिफॉर्म्स की बात तो एक अरसे से होती है, लेकिन टैक्स रिफॉर्म्स कैसे किए जाएं ताकि टैक्स नेट आपका ब्रॉड बेस्ड हो और ये ना हो कि जो सेक्टर या जो लोग ऑलरेडी टैक्स पे कर रहे हैं उन पे मजीद बोझ बढ़ता रहे। खुरम साहब, आपकी क्या राय है इस पर? अच्छा जी, देखें, टैक्स की तो हमारे कोलीग से बहुत बात कर ली है। ये देखें कि गवर्नमेंट जो है, जो गवर्नमेंट का टैक्स है बेसिकली टैक्स टू जीडीपी, वो अगर पिछले 10 साल का आप एक रिव्यू करें तो टैक्स टू जीडीपी जो है रेंज हुआ है 9% से लेकर 12% के बीच में। अगर आप 2010-11 से देखें, 12 पे गए, 6 से आप देख लें तो 9 से लेकर 12 के बीच में मैक्सिमम आप गए। लेकिन एक जो बहुत बड़ा इशू है जिसे हम इग्नोर करते हैं, जो कि एक्चुअली ये उसको ओवरशैडो कर देता है कि टैक्स नहीं है हमारे पास, टैक्स हमने इससे नहीं लिया। एक मैं वो टबर साहब की बात से आप कनेक्ट करूंगा कि हमारी कुछ ग्रे इकोनॉमी है ना, चाहे वो 50% है, 80% है, इनडायरेक्ट टैक्स सब देते हैं। अगर किसी के पास घर में कैश भी रखा है, वो पानी की बोतल लेने जाता है, वो टैक्स देता है, वो सेल्स टैक्स देता है, वो रिफ्लेक्ट होता है आपके सेल्स टैक्स में। ऑफ कोर्स रिटेल नहीं देता, रिटेल नहीं देता। जिस तरह से हमने बात की कि आर्किटेक्ट हैं, डॉक्टर्स हैं, ब्यूटिशियंस हैं, बहुत सारे हैं, तो रिटेल सेक्टर का है ना इम्पैक्ट उस पर कि 1% टैक्स देता है। 40% ऑफ जीडीपी 2% टैक्स देता है। अगर यानी कि रिटेल की आप बात कर लें और जो है एग्रीकल्चर की बात करें, 2% टैक्स देता है। रिमेनिंग कह रहे हैं ये थ्योरी गलत है। मैं आ रहा हूं, मैं तो नॉट नेसेसरी, मैं डिसएग्री नहीं करता कि टैक्स नहीं देना चाहिए, टैक्स देना चाहिए, अपना इक्विटेबल टैक्स देना चाहिए, नंबर 1। मैं ये कह रहा हूं कि 40% ऑफ जीडीपी जो है वो 2% टैक्स देता है और 98% टैक्स जो है रिमेनिंग 60% देता है। तो ये तो डिसबैलेंस है ना, इसे ठीक करना है हमने। सेकेंडली मैं कह रहा हूं कि आप ये देखें, इस रीजन में सबसे ज्यादा टैक्स हमारे इकोनॉमी पे बर्डन है इस वक्त। यानी कि हमारा टैक्स रेंज करता है 22% से लेकर ऑल द वे अप टू 55%। डिफरेंट सेक्टर्स की अगर मैं बात करूं तो इन्वेस्टमेंट कैसे आएगी जब आपके पास टैक्स का बर्डन इतना बड़ा है। तीसरा इंटरेस्टिंग पॉइंट ये है कि पूरे रीजन में, जिसमें इंडिया है, बांग्लादेश है, चाइना है, हांगकांग है, मलेशिया है, इंडोनेशिया है, इवन मिडिल ईस्टर्न कंट्रीज हैं, जो टैक्स टू जीडीपी है हम उसमें सबसे लोवेस्ट हैं। टैक्स बर्डन ऑन इकोनॉमी इज हाईएस्ट। तो ये कितना बड़ा गैप है। और इसकी वजह क्या है? देखें कि कुछ सेक्टर्स एग्जेम्प्टेड हैं, कुछ लोग एग्जेम्प्टेड हैं। एग्जैक्टली। तीसरी चीज, चौथा पॉइंट मेरा ये है कि सबसे बड़ा, हाउ डू यू फिक्स दिस? खुरम, मसला ये कि अभी हम ये इश्यूज पता है, हाउ डू यू फिक्स दिस? मतलब विल चाहिए ना। जैसे हम बात कर रहे हैं कि प्रॉपर्टी टैक्स पे अगर मैं 1 करोड़ रुपए का प्लॉट लेने जाता हूं, लेट्स से मेरी जो कागजों में अमाउंट आती है वो 10 लाख रुपए आती है, तो मेरा टैक्स 10 लाख पे लगता है। कर दिया ना बाय लार्ज? नहीं किया, फेयर वैल्यू पे नहीं आया। अच्छा, फेयर वैल्यू नहीं, बहुत अप्रोक्सीमेट आ गया। मैं कह रहा हूं अगर फेयर वैल्यू पे ले आते हैं करीब तो प्रॉपर्टी और रियल एस्टेट का ऑफ कोर्स एक आपके पास टैक्स इकट्ठा हो सकता है। सेकंडली जो एग्रीकल्चर की हम बात करें तो वो तो प्रोविंशियल सब्जेक्ट है ना, उस पर तो विलिंगनेस होनी चाहिए ना। आपसे वोट बैंक है तो एग्रीकल्चर पे आपका आरती जो बीच में बैठा हुआ है वो कितना बड़ा गेन कमाता है, उस पर कोई टैक्स है या नहीं है? तो ये एक बहुत बड़ा एरिया है। अब मैं आता हूं एक्सपेंडिचर्स पे। देखें, सबसे बड़ा प्रॉब्लम एक्सपेंडिचर्स का है। आप इक्वेशन की दूसरी साइड बिल्कुल भूल रहे हैं। आपके पेंशन अगर 1.3 ट्रिलियन की लायबिलिटी खड़ी है, एसओईज आपके 1 ट्रिलियन खा जाते हैं हर साल। उसके अलावा आपके एनर्जी सेक्टर का 2.5 से 3 ट्रिलियन का जो है वो सर्कुलर डेट खड़ा हुआ है और आप वहां पे सब्सिडीज झोंकते हैं। तो ये 3, 4, 5 ट्रिलियन क्यों नहीं एडजस्ट करते? क्योंकि तो आपका फिस्कल डेफिसिट सीधा हो ना। पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइजेस पे तो हम बात कर रहे हैं, उसमें पेंशन भी आ जाएगा। जरा जफर मसूद साहब का इस पे पॉइंट ऑफ व्यू ले लें। जफर साहब, आपका क्या पॉइंट ऑफ व्यू है, कैसे हो सकता है इक्विटेबल टैक्स? अच्छा देखिए, इस मामले में जो है ना, एक तो हमें थोड़ा सा रियलिस्टिक होना पड़ेगा, और रियलिस्टिक इस सेंस में होना पड़ेगा कि जो हमारा भी टैक्सेशन का निज़ाम अगर आप देखते हैं तो हमारा टैक्सेशन का निज़ाम में वैसे तो हम एक बात जरूर कहते हैं कि सिर्फ 3 मिलियन लोग टैक्स देते हैं, लेकिन रियलिटी ये है कि तकरीबन हर पाकिस्तानी टैक्स पे करता है, क्योंकि 90% से ज्यादा हमारा जो टैक्स कलेक्शन है वो इनडायरेक्ट।
تو لوگ جو ہیں وہ اپنے سیل فون پہ بھی ٹیکس پے کرتے ہیں, لوگ اپنے پیٹرول پہ بھی ٹیکس پے کرتے ہیں, لوگ جو ہے وہ اپنی یوٹیلیٹیز پہ بھی ٹیکس پے کرتے ہیں, ایون ٹو دی ایکسٹینٹ کہ جن کے پاس ٹی وی نہیں ہے وہ بھی پی ٹی وی کی جو فی ہے وہ ٹیکس تھرو دا بل پے کرتے ہیں. تو لہٰذا ٹیکس پیمنٹ کی جہاں تک معاملہ ہے, تقریباً پوری آبادی پاکستان کی جو ہے وہ ون وے اور دی ادر ٹیکس ضرور پے کرتی ہے. اور اس کے اندر جو پرائمری ریزن ہے وہ یہ کہ جو ہمارا سوشل کانٹریکٹ ہے وہ بہت کمزور ہے بٹوین the government and the public in terms of tax collection and the delivery of that tax as well. Until that improves, the indirect taxation is the only way to go. اور میں تو اس بات کا بہت بڑا سپورٹر رہا ہوں کہ ہمیں جو ہے وہ سپورٹ کرنا چاہیے اسٹیپڈ اپ انڈائریکٹ ٹیکسیشن کو. ہم غالباً اس بات کے لیے تیار ہی نہیں ہیں کہ ہم فکسڈ جو ہے وہ ہم جائیں ڈائریکشن میں آف ڈائریکٹ ٹیکسیشن. ناؤ ڈائریکٹ ٹیکسیشن although it is very important, income tax is very very important to be taxed, but as I said کہ there are larger social issues and political issues at play here. جب تک ہم وہ ایڈریس نہیں کرتے ہمیں کوئی نہ کوئی سولوشن تو نکالنا ہے. اور اگر ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے ٹیکس کی جو کلیکشن ہے اوور اے پیریڈ آف لاسٹ 10 years 1 decade کے اندر وہ تقریباً کوئی 5 سے 6 گنا بڑھی ہے. مگر جو لارجر ایشو ہمارا ہے وہ یہ ہے کہ جو دوسری طرف ہمارے ایکسپینسز ہیں وہ اس سے بہت زیادہ بڑھ گئے. تو جہاں ٹیکسیشن کا معاملہ ہے وہاں ضرور ہمیں ان سب ایریاز کو ٹیکسیشن کے نیٹ میں لانا چاہیے, اور جو ایگزسٹنگ ٹیکس کے ہمارے جو ٹیکس پیئنگ اینٹیٹیز ہیں ان کو ہی بلڈ نہیں کرنا چاہیے اور بھی لانا چاہیے. میں اس معاملے میں بہت اسٹرانگلی یہ بلیو کرتا ہوں کہ ہماری سوسائٹی کے اندر جو ہیو ونز اور ہیو ناٹس کا جو ٹیکسیشن کا نظام جو گلف ہے وہ اتنی بڑھ گئی ہے کہ غالباً ویلتھ ٹیکس اور انہیریٹنس ٹیکس اور ڈیٹ ایسٹ کے اوپر جو ٹیکس ہے وہ ایک بہت اچھا آئیڈیا ہو سکتا ہے جس کو ہمیں پرسو کرنا چاہیے اور ایکسپلور کرنا چاہیے. ظفر صاحب کا بڑا انٹرسٹنگ ٹیک ہے. آپ یہ بیسکلی وہی شاید جو یہ کہنا چاہ رہے ہیں وہی ہم کر رہے ہیں نا. ایک پوائنٹ میں ایڈ کروں گا کیونکہ ڈائریکٹ ٹیکس نہیں کھٹا کر سکتے تو انڈائریکٹ جب تک کرتے رہیں. اس میں بس میں سوری گو ہیڈ. ایکسپینڈیچر ٹو جی ڈی پی جو ہے وہ آپ کا جیسے میں کہہ رہا تھا 9 سے 12 ٹیکس ٹو جی ڈی پی گیا تھا. ایکسپینڈیچر وہ وہیں کا وہیں ہے 9 سے 10 کے بیچ میں ہی ہم ٹیکس ٹو جی ڈی پی. ایکسپینڈیچر ٹو جی ڈی پی 13% سے اٹھ کے 20-22% پہ پہنچ چکا ہے. تو ایکچولی میں کہنا چاہ رہا ہوں جو ظفر نے بھی بات کی جی دیکھیں اس کے اندر میں صرف اگر ایک اسٹیٹ بینک آف انڈیا کی رپورٹ تھی, صرف انڈیا کا ایگزامپل لے لیتے ہیں. 2017 میں ان کا ایسٹیمیٹ تھا کہ تقریباً 52% ان کی اکانومی انفارمل تھی. انہوں نے ڈیجیٹائزیشن کی, ڈی مانیٹائزیشن کی, بہت سے سٹیپس لیے. پچھلے سال دیر ایسٹیمیٹ آف دا انفارمل انڈاکیومنٹڈ اکانومی تقریباً 15% پہ آ گئی ہے. 13 ٹریلین روپے انڈین روپیز انہوں نے اس پیریڈ کے اندر ایڈیشنل جمع کیے ہیں. تو اگر ہم ابھی سے اس بات پہ بالکل ہی ہار مان لیں گے نا کہ نہیں جی ہم یہ کر ہی نہیں سکتے, تو اس سے مجھے بہت کم از کم اختلاف ہے. دوسری بات یہ کہ جب ہم ویلتھ ٹیکس کی بات کرتے ہیں تو ہم پھر اسی طرف جا رہے ہیں کہ جس انسان نے شاید ڈاکیومنٹ ہونے کی غلطی کر لی ہے تو بار بار اسی کو ٹیکس کیا جائے. تو یہ بالکل ایک میں سمجھتا ہوں کہ نیگیٹو میجر ہے. آپ لاسٹ کامنٹ تھوڑا سا میں اس پہ ٹیکس پہ آپ سے لوں گا. ایک اس میں اسی بات پہ جو ہے وہ میں کہوں گا یہ جو بات ہو رہی ہے فارمل اور انفارمل اکنامی کی, شہزاد میں جب دیکھتا ہوں تو یہ جو کیش ہے, کیش کا کنٹریبیوشن جو ہے وہ گورنمنٹ کے ریونیو میں بہت بڑا ہے. اگر ایک شخص جو ہے وہ کرنسی نوٹ رکھ رہا ہے تو کرنسی نوٹ یہ گورنمنٹ کو جو ہے ٹیکس فری پیسہ دے رہا ہے. وہ دیکھیں نا, اگر میرے پاس آپشن ہے کہ میں کرنسی نوٹ رکھوں, میں پی آئی بی رکھوں, میں گورنمنٹ سیونگ اسکیم رکھوں, اگر میں جو ہے روپیہ رکھتا ہوں تو میں اس کو بالکل انٹرسٹ فری پیسہ دے رہا ہوں گورنمنٹ کو. تو گورنمنٹ جو اسٹیٹ بینک کا اتنا پروفٹ آتا ہے وہ پروفٹ کہاں سے آتا ہے؟ وہ اسی پیسوں سے جو ہے وہ آ رہا ہوتا ہے. تو بہت زیادہ بھی جو ہے وہ لٹ لے کے, ابھی بھی ہمارے پارٹیسپینٹ میں کسی نے کہا کہ یہ انفارمل اکنامی ساری نہیں ہے, وہ آپ کے امپورٹ اسٹیج پہ آتے ہیں تو وہ ٹیکس دے رہے ہیں, اور جگہوں پہ بھی جو ہے مینوفیکچرنگ اگر چیزیں وہ کام کر رہے ہوتے ہیں تو اس میں بھی ان کا ٹیکس کا کنٹریبیوشن ہوتا ہے. تو آپ ٹھیک ہے یہ ڈیزائریبل ہے, لیکن اس کے پیچھے آپ ایسا نہ پڑ جائیں کہ لوگ ڈالر میں کنورٹ ہو جائے, لوگ پیسے باہر لے جائیں. وہ آئی تھنک بالکل کرمنل ہے.
अगर आप बाहर पैसे जो है वो लोग उनको आप पीछे पड़ेंगे कि या 5,000 का नोट पे, वो 30,000 का नोट है आजकल जो है वो डॉलर का, तो उधर जो पैसा चला जाता है, आप लोगों में ये देखें जितनी करप्शन की पैसे हैं, दूसरे पैसे हैं, सारे के सारे पैसे बाहर जो है वो चले जाते हैं या डॉलर में कन्वर्ट। ये असल नुकसान है। रुपए की करेंसी जो है वो यहाँ हो तो आई थिंक इतना कोई एडवांटेज आपकी वजह से जो है आप ये देख रहे हैं कि मार्केटों में रौनक है और वो इस वजह से, तो इसको आप बहुत ज्यादा भी जो है वो ना कॉन्शियस हो। मैं सोच साहब, क्योंकि अभी एक बात भी हो रही थी और इस पर आरिफ साहब ने भी कहा, क्योंकि हमने ये बात की कि टैक्स हम कलेक्ट करेंगे लेकिन इंटरेस्ट पेमेंट पे ज्यादा इस पर निकल जाएगा हमारा जो रेवेन्यू है, तो क्या ये इस वक्त जो इंटरेस्ट रेट बढ़ाए हुए हैं गवर्नमेंट ने, इसका इंपैक्ट है इन्फ्लेशन पे, या जो एक सोल्यूशन है कि आप इंटरेस्ट रेट कम करें तो आपकी ये जो डेट पेमेंट है ये ऑलरेडी कम हो जाएगी और इन्फ्लेशन पे फिर भी कोई फर्क नहीं पड़ना है? देखिए ये बहुत बड़ी लड़ाई है इकोनॉमिस्ट और जो इकोनॉमिस्ट नहीं है, क्योंकि इकोनॉमिस्ट ये बिलीव करते हैं कि डिमांड कर्टेलमेंट के लिए इंटरेस्ट रेट बढ़ाना ज़रूरी है और सेविंग्स को प्रमोट करने के लिए इंटरेस्ट रेट बढ़ाना ज़रूरी है। जो हुकूमत ने भी किया है जो 21%, 22% है, मेरा ये कहना है कि इससे डिमांड कर्टेल होती है। अब कम होती है, ज़्यादा होती है, ये एक अलग बहस है। इससे डिमांड कर्टेल होती है, इससे सेविंग्स भी बढ़ती हैं कि अगर वो पैसा जो मैंने एक ट्रैवल पे लगाना था ये हो जाता है। उसका हल वही है जो मैंने कहा कि अगर आपने इंटरेस्ट रेट कम कर दिए तो फिर आपकी डिमांड बढ़ जाएगी, आपका करंट अकाउंट डेफिसिट बढ़ जाएगा और आप उसी सर्कल में आ जाएंगे जो टर्की में हो रहा है। टर्की में अगर इन्फ्लेशन अगर है 20, 40, 50% तो इंटरेस्ट रेट 10% है। तो इसका मेरे ख्याल में हल ये है जो मैंने पहले कहा कि अगर आपने इंटरेस्ट रेट ज़्यादा रखने हैं, चाहे वो IMF का प्रिस्क्रिप्शन है या आपकी स्टेट बैंक का प्रिस्क्रिप्शन है, तो उसका दूसरा हल ये है कि उसकी इनकम पे आप टैक्स ज़्यादा लगा दें। इनकम पे टैक्स लगाएं। अगर आपने इनकम पे टैक्स ज़्यादा लगा दिया तो हुकूमत का फिस्कल डेफिसिट कम हो जाएगा, जब फिस्कल डेफिसिट कम होगा तो करंट अकाउंट पे उसका फ़र्क आएगा और जो इक्विटेबल हो जाएगा कि एक रिसेशन में इंटरेस्ट रेट कमाने वाला उसको भी थोड़ा सा अपना हिस्सा टैक्सेस में देना पड़ेगा। मतलब आपका क्या पॉइंट ऑफ व्यू, क्योंकि हमने देखा है ग्रोथ, जैसे मैं बार बार कह रहा हूं कि फ्लैट है इस मर्तबा, लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग में ऑटो इंडस्ट्री वगैरह बंद हो रही है, खैर इंपोर्ट के भी इशूज हैं, बट एक ये भी इशूज है कि वो कहते हैं 22% पे तो सस्टेन नहीं कर सकते हम। देखिए इसमें जैसे जफर साहब ने कहा ना कि अगर हर आदमी टैक्स दे रहा है पाकिस्तान में इनडायरेक्ट, तो फिर टैक्स टू GDP क्यों नहीं बढ़ रहा 10% से ज़्यादा? मैं तो टैक्स एक्सपर्ट नहीं हूँ, टैक्स एक्सपर्ट तो अशफाक साहब बैठे हुए, बाकी इकोनॉमिस्ट बैठे हुए, मैं तो नहीं हूँ बिल्कुल टैक्स एक्सपर्ट। तो अगर हर आदमी टैक्स दे रहा है, टैक्स रेवेन्यू क्यों नहीं, मतलब आपको टैक्स का हमने GST 17 से 18 कर दिया। आई नो, तो वही मैं कह रहा हूँ, बट आप उसी बैंड में ना 9 से 10% पे फंसे हुए हैं आप। एग्जैक्टली। तो इसका मतलब कि इवेजन बहुत बड़े स्केल पे हो रही है ना टैक्स, नंबर 1। नंबर 2, जो आपका कैश सर्कुलेशन है पाकिस्तान का, वो स्टेट बैंक से आप नंबर ले सकते हैं कि जो कैश इन सर्कुलेशन वो बैंक में कितना और ओपन मार्केट में कितना है। 9 ट्रिलियन। तो उसका मतलब ये कि आपकी पैरेलल इकोनॉमी जो है वो, उसका मतलब ये कि आरिफ भाई ये कह रहे हैं कि आप जो पैरेलल इकोनॉमी चल रहे थे उस पर आप बिल्कुल भी क्लैम्प ना करें, बिकॉज उससे आपकी कंजम्पशन बढ़ रही है, उससे आपसे मार्केट चल रही है, बट दैट्स नॉट द वे टू डू इट। अगर आप इक्विटेबल टैक्सेशन लेकर नहीं आएंगे और हर आदमी देखेगा कि वो आदमी टैक्स नहीं दे रहा हूँ, मैं दे रहा हूँ, तो वो आप इंकरेज कर रहे हैं मुझे कि मैं भी टैक्स ना दूँ पाकिस्तान के अंदर। और हर 3 साल बाद एमनेस्टी पे 5% पे आप अपना पैसा वाइट करवा। एग्जैक्टली, जैसे ग्यास से कहा कि वेल्थ टैक्स आप लगाना चाहते हैं, आप CVT पे आप ऑलरेडी आप लगा चुके हैं, ये सारी जो कैपिटल एक्यूमुलेशन पे जो टैक्सेस लगा रहे हैं, ये एंटी कैपिटलाइजेशन की तरफ आप जा रहे हैं। आप लोगों को कह रहे हैं कि आप कैपिटल एक्यूमुलेट ना करें, आप गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान बन जाएं, आप कर्जा लेके आप अपना कारोबार चलाएं, कैपिटल एक्यूमुलेट करेंगे तो आप उस पर टैक्स लगा देंगे और आप फिर इसी तरीके से आप डिफ़ॉल्ट होते जाएं बैंक के अंदर, बिकॉज इस इंटरेस्ट रेट पे अगर आप बोरो करेंगे और आप कैपिटल रिजर्व्स नहीं बढ़ाएंगे तो कैसे आपकी इंडस्ट्री चलेगी, फ्लरिश ही नहीं कर सकती। तो जितने भी जो हम फैसले करते हैं या जो हम डिबेट कर रहे हो तो उसके हम रिपरकशंस मेरे ख्याल में सोचते नहीं हैं। रिपरकशंस जब सोचते हैं जब वो हमारे सर पे तलवार आके लटकती है, फिर हम कहते हैं हमें करना क्या है। तो आई थिंक देखिए पाकिस्तान की आज सबसे बड़ी ब्लेसिंग ये है कि जो कमोडिटी सुपर साइकिल है जो 1.5 साल पहले स्टार्ट हुआ था वो अब बिल्कुल ही तेज़ी से नीचे आ रहा है। तो एक बहुत बड़ा गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान के पास एक स्पेस क्रिएट होने वाली है जिससे आपका करंट अकाउंट डेफिसिट है वो आपका कटेल होगा। मैंने कहा ना कि शुरू में आपकी इंट्रोडक्शन में कि आपकी जो IMF की रेसिपी है कि आप करंट अकाउंट डेफिसिट आप करेंसी डिवैल्यू करें, आपका इन्फ्लेशन बढ़ेगा, आप इंटरेस्ट रेट बढ़ाएं, इंटरेस्ट रेट बढ़ाते हैं आपकी इकोनॉमी स्लो हो जाती है। तो एक स्पायरल नहीं है और स्पायरल से निकलने के लिए जो इंपोर्ट रिस्ट्रिक्शंस हैं या जो गवर्नमेंट जो स्टेट बैंक की तरफ से वो आई थिंक हमें कंटिन्यू करनी पड़ेगी फॉर नेक्स्ट 1 ईयर। थोड़ा सा फिर क्या इस बजट में टैक्सेस में हम आउट ऑफ द बॉक्स देखेंगे कि टैक्स नेट आपका ब्रॉड बेस्ड हो जाए, क्योंकि आप लोग ऐसे 9,200 अरब रुपए का अगर टारगेट करेंगे विच वुड मीन तकरीबन 28-30% की टैक्स ग्रोथ चाहिए होगी। इंपोर्ट पहले ही आप कर्टेल करके बैठे हुए हैं और इस वजह से इस साल का जो टारगेट है पूरा नहीं हो रहा, ग्रोथ है नहीं इकोनॉमी में, कहां से इकट्ठा करेंगे, क्या कर रहे हैं इस पर? पहले थोड़ा सा आप आर्काइव में चले जाएं।
हमेशा देखें हमने जो चीज़ें जो हमने डिबेट किए हैं, इट्स नॉट अ कॉन्सेप्ट ऑफ इकोनॉमिस्ट वर्सेस नॉन इकोनॉमिस्ट। एक चीज़ आप ज़रा ख्याल रखें इसका, हमने पास्ट में 2% का भी इन्फ्लेशन देखा है और 4% का बैंक रेट देखा है और टैक्स टू जीडीपी 12% देखा है। आपकी बायंसी थी इकोनॉमी के अंदर 13, 14, 15, 16, 17। तो वेयर वी हैव गॉन रॉन्ग। और उसी वक्त आपका 11 से 12% जैसे खुर्रम ने कहा कि उसी वक्त का टैक्स टू जीडीपी है, तो इसका मतलब है टैक्स कलेक्ट हो रहा था। इन्फोर्समेंट का इशू जैसे भाई ने कहा, बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। इन्फोर्समेंट के लिए एक ही रेसिपी है एंड दैट इज ऑटोमेशन। इंडिया में जैसे अभी बताया उन्होंने, आधार कार्ड उन्होंने यूज़ किया। एक आप ठेले वाला भी आपको होता है आधार कार्ड पे कर दो और क्यूआर कोड के थ्रू अपने अमाउंट ले लेता है, बिकॉज उसको खौफ नहीं है। 81% उसकी फाइनेंशियल इंक्लूजन होगी, वीजा भी हमारे 29 से 30% हार्डली होगी इसका करंट सर्वे। अब आप आ जाएं कहाँ से टैक्स कलेक्ट करें। देखिए, टैक्स आपको कलेक्ट करना है तो डायरेक्ट टैक्सेशन की तरफ जाना है, और हर किसी ने, जैसे मैं पहले भी कह रहा था और अब भी कह रहा हूँ, एक्विटेबल करना है। मुझे आई सल्यूट पाकिस्तान बिजनेस काउंसिल के, वो हमेशा कहते हैं डॉक्यूमेंटेशन। कल थोड़ा उन्होंने थोड़ा सा अपनी लचक दिखा दी। मैंने उनके ट्वीट्स देखे हैं, वो लचक आप दिखाई लोग चाह रहे हैं कि फिक्स टैक्स रिजीम से उनको निकाल के मिनिमम टैक्स में लेकर आए। अगर वो ट्वीट ना करते तो मैं आज बात नहीं करता, बिकॉज कि मैं प्रीव्यू ऑफ द मीटिंग था तो मैं नहीं करता बात। मैं आज उन्होंने एक बड़ी अच्छी मुझे लीवे दी, मैंने कल एहसान साहब को कह भी दिया इनके सीईओ को कि यार एक तरफ तो आप मुझे कह रहे हैं डॉक्यूमेंट करो, कैच देम, और दूसरी तरफ कर दो एक्सपोर्टर को, सिर्फ एक्सपोर्टर को आप फिक्स टैक्स रिजीम में दो। जैसे एवरीवन नोज कि इट वाज अ सुपर ईयर फॉर देम, माशाल्लाह, एक्सचेंज गेन हुए, अल्लाह और उनको कमाना दे। बट दे हैव, तो आपके ख्याल में एक्सपोर्ट सेक्टर को बेनिफिट नहीं मिलना चाहिए टैक्स का? मैं तो बिल्कुल कहता हूँ मिलना चाहिए, बट ड्यू शेयर तो दे दें आप मुझे। एमटीआर में आ जाएं, आप डॉक्यूमेंटेशन कर लें, ठीक है, आपकी ये बिल्कुल बात जायज़ है कि हैरेसमेंट होता है तो नॉर्मल बिजनेस को भी होता है, उसको ठीक करने के लिए हम काफ़ी कोशिशें कर रहे हैं। और ये मैं आपको बता देता हूँ कि फाइनेंस मिनिस्ट्री में और एफबीआर में बड़ी कॉग्निजेंस है कि अब ये नहीं चल सकता, ऑटोमेशन आपको करनी पड़ेगी। सही। दूसरा आपको मैं बताता हूँ, ये ऑटोमेटिक कब करेंगे, किस साल में नजर आ रही है? मेरा ख्याल है अब ये मेरा ख्याल है प्राल ने काफ़ी एम्बिशियस प्लान बनाया है अपना, बट आपको पता है कि वर्ल्ड बैंक की टेक्निकल ग्रांट के साथ ये आ रहा है इनका, और टेक्निकल लोन के साथ है। अब वो आपको पता है एक प्रोसेस है, एक प्रोट्रैक्टेड एक प्रोसेस होता है, वो प्रोसेस से गुजर रहे हैं। अल्लाह करे देंगे, हमारी ख्वाहिश है, हम तो आपकी जगह तरफ से गए हुए हैं यहाँ पर, और ये कोशिश करेंगे फैसिलिटेट करें। चलो, मैं चाहूँगा इस पर कमेंट जरूर कर दीजिएगा। एक ब्रेक मैंने लेना है, क्विक ब्रेक, और इसके बाद इस पर हम मजीद बात करेंगे। जो अगला हमारा आवर होगा वो लास्ट क्वेश्चन होगा, वो लास्ट आवर होगा, तो एक ब्रेक के बाद आपके सामने दोबारा हाजिर होते हैं।